بڑی قیامت کی شب ہے. مولائے کائنات جناب حضرت سے وصیت کر رہے ہیں, اے بہن فضلہ زہرا نے مجھ سے وصیت کی تھی کہ علی میرے یتیموں کا خیال رکھنا. فضلہ ابھی میرے بچے تمہارے اچھے ہو, لوہا دیش کرتا ہوں نصیحتیں سنے چلان صاحب ہو گئے تھے. علی کی تم سے وصیت ہے
वसीयत की थी। अरे मेरे